یہودی صدیوں سے اپنی سلطنت کھو چکے تھے مگر اسرائیل کے نام سے ان کی سلطنت پھر بن گئی. اور یہ جتنے بڑے بڑے ممالک اور بڑی بڑی طاقتیں ہیں یہ تقریباً سب عیسائی. تو مسلمانوں کے علاوہ اور بڑی بڑی قومیں کون سی ہیں؟ یہودی اور نصرانی. ان دونوں کا ہم سے اختلاف کیا ہے؟ یہود اور نصارا کا ہم سے اختلاف کس پوائنٹ پر ہے؟ عیسیٰ بن مریم کے پوائنٹ پر. ایک شخصیت ہے عیسیٰ بن مریم کی, ہمارا عقیدہ اور یہودیوں کا اور عیسائیوں کا اور, یہ تینوں قومیں آپس میں ٹکرا رہی ہیں عیسیٰ بن مریم کے عنوان پر. یہودی کہتے ہیں کہ مسیح پیغمبر نہیں تھا, اس نے غلط دعویٰ کیا کہ میں پیغمبر ہوں. عیسائی کہتے ہیں وہ پیغمبر نہیں تھا بلکہ خدا کا بیٹا تھا. مسلمان کہتے ہیں کہ وہ پیغمبر تھا خدا کا بیٹا نہیں تھا. یہودی کا پیغمبر بھی نہیں تھا, ہم کہتے ہیں پیغمبر تھا. عیسائی کہتے ہیں خدا کا بیٹا تھا, ہم کہتے ہیں خدا کا بیٹا نہیں تھا. تو تین قوموں کی مار کا آرائی. اس وقت دنیا میں جو فساد ہے, دنیا میں جو بد امنی ہے اور ساری دنیا امن کی تلاش میں ہے, ان سب کا اختلاف کس سینٹرل پوائنٹ پر ہے؟ اسی پر, عیسیٰ بن مریم پر. صحیح بات سمجھ آ رہی کہ نہیں؟ اس سے تو کسی کو اختلاف نہیں نا کہ اختلاف سب کا عیسیٰ بن مریم پر ہے. تو میں آپ کے سامنے تقریر کر کے اس اختلاف کو حل کروں, بہتر نہ کروں. کیوں؟ اس لیے کہ روایات سے پتہ چلتا ہے کہ جس نام پر یہ اختلاف ابھرا, جس نام سے یہ اختلاف ابھرا, وہ خود ہی آ کر ختم کرے گا. جب تک عیسیٰ بن مریم اترتے نہیں تینوں قومیں رہیں گی اور تینوں قوموں کا اختلاف بھی رہے گا. ہم لاکھ دلائل دیں لیکن دنیا ساری ایک نتیجے پر نہیں آ سکے گی. عیسیٰ بن مریم جب آئیں گے, یہود کو مخاطب کر کہیں گے, اے یہود تم نے مجھ پر اور میری والدہ پر کیا کیا الزام لگائے؟ میں خدا کا ایک بنایا ہوا مقدس انسان ہوں, میں نور نبوت لے کر آیا تھا, میں تمہاری گلیوں میں پکارتا رہا, اس خدا کے نام کی آواز دیتا رہا, تم نے میری والدہ پر جو الزام لگائے سب غلط تھے, میں خدا کا پیغمبر. کون ختم ہو گئے؟ یہودی. عیسائیوں کو کہیں گے کہ تم مجھے کہتے ہو خدا کا بیٹا, نہ, اللہ وحدہ لا شریک ہے, اس کا کوئی بیٹا نہیں, میں خدا کا پیغمبر ہوں. اب دونوں ہی طبقے, یہودی اور عیسائی, دونوں ہی حضرت عیسیٰ کے ہاتھ پر نئے سرے سے ایمان لائیں گے اور دست بیعت ان کے ہاتھ میں دیں گے. قرآن کریم نے بیان کیا, ان من اہل الکتاب, اہل کتاب میں سے کوئی نہیں ہوگا مگر لیؤمنن بہ, عیسیٰ پر اس دن صحیح ایمان لائیں گے, قبل موت ہی پیش تیز کے کہ عیسیٰ پر موت آئے. پیش تیز کے عیسیٰ موت کے پھول کو عبور کریں یا موت کا ذائقہ چکھیں, ان کی موت سے پہلے پہلے دونوں قومیں ایمان لائیں گی. جب دونوں قومیں ایمان لائیں گی تو ملتیں مختلف جو ہیں ساری مل کر کیا ایک نہیں بنیں گی؟ تو حضور نے فرمایا عیسیٰ بن مریم کے آنے کی علامت کیا ہے؟ عیسیٰ بن مریم کے آنے کا نشان ہی ہوگا, یو اللہ زمن اللہ, سارے مذہب ختم, ساری جماعتیں ختم, ساری ملتیں ختم, کلمہ ایک ہو جائے گا. جس طرح خدا کائنات کا ایک خدا ہے, پیغمبر ایک پیغمبر ہے, اسی طرح ساری ملتیں ایک, یو اللہ زمن ہی, اس کے ذمن میں اللہ تعالیٰ مٹا دیں گے اللہ کلّا, سب مذاہب کو, سب ملتوں کو, سب قوموں کو. اور وہ دن ہوگا جب اسلام ہر کچے پکے گھر میں داخل ہو جائے گا. حضور نے فرمایا لا یبقى علی ظاہر الارض, زمین کے اوپر کوئی گھر نہیں ہوگا, بیت المقدس والا وہ بنے, کوئی بٹ کچا گھر یا اینٹوں کا پکا گھر, ایک بھی گھر نہیں ہوگا زمین پر, الا مگر ادخلہ اللہ کلمۃ الاسلام, مگر اللہ اس گھر میں اسلام داخل کرے گا. بعز عزیز, کئیوں کو عزت دیتا ہوا آئے گا, کئیوں کو ذلیل کرتا ہوا آئے گا, لیکن اسلام
دنیا کا واحد دین ہے جس نے کہ تمام مذاق کو ختم کر کے دنیا کے آخر سے پہلے پہلے قیامت آنے سے پہلے پہلے وحد بے ادیان اور وحد بے بلن کا پرچم بلند کرنا. میں نے جیسا کہ پہلے عرض کیا تھا اس وقت اس کی تشریح نہیں کرتا پھر کبھی, لیکن بتانا یہ چاہتا ہوں کہ قادیانی جب کہتے ہیں کہ لوگوں جو مرد آنے وہ تھا وہ تو آ چکا, جس نے آنا تھا وہ تو آ چکا, ہم کہتے ہیں کہ کیا دنیا میں سارے مذاہب اور ختم ہو گئے؟ کیا گرجے موجود نہیں؟ کیا یہودیوں کی عبادتیں موجود نہیں؟ کیا خنزیر دکانوں پر نہیں بک رہا؟ کیا قومیں نہیں کھا رہی؟ حضور نے تو فرمایا تھا کہ جب مسیح آئے گا خنزیر نہیں کھایا جائے گا, اس کو ختم کر دے گا مسیح کا آنا, سلیب ٹوٹ جائے گی. اب بھی آپ دیکھیں گرجاؤں میں جائیں تو کیا وہاں سلیب نہیں؟ تو جب تک سلیب ہے اور جب تک خنزیر بعض لوگوں کی خوراک ہے, اس وقت تک یقین ہے کہ عیسیٰ مسیح نہیں آیا. جب وہ آئے گا, حضور فرما چکے جب وہ آئے گا سلیب ٹوٹ جائے گی, خنزیر کا کھانا ختم ہو جائے گا, کفر کا نشان ہی رہے گا, تو جہاد تو ضرورت ہی نہیں. اب وہ جہاد کو منسوخ کرنا نہیں بلکہ جہاد کی ضرورت ہی نہیں رہے گی. میں یہ اسی بات پر کہتا ہوں کہ جب کبھی کسی کا قادیانی سے تو میرے دو لوگ پوچھے تو ان سے اتنے پوچھے کہ کیا سلیب ٹوٹ گئی ہے. یہ مغالطہ لوگ کب کھا گئے؟ مغالطہ لوگ کب کھا گئے جو ان کے ساتھ لگے؟ جب صدی چودہویں تھی, اب صدی پندرہویں ہے. اور مرزا غلام احمد کا یہ دعویٰ تھا کہ چودہویں صدی میں قیامت آئے گی, جب پندرہویں صدی آ گئی تو وہ ساری اس کی عمارت گر گئی ہے نا. جس وقت پندرہویں صدی کا سورج چڑھ رہا تھا اور پندرہویں صدی کا آغاز ہو رہا تھا, چڑھتے سورج کو سلام کرتے ہوئے میں کہتا مبارک ہے پندرہویں صدی کے سورج کا طلوع ہم مسلمانوں کے لیے. کتنے مسلمان جو تھے اس مقاطع میں آ کر مرزائیت میں داخل ہو گئے کہ چودہویں صدی آخری ہے اور پندرہویں صدی کا سورج جو طلوع ہوا مبارک ہے ان مسلمانوں پر جن پر وہ طلوع ہوا اور وہ جان گئے کہ چودہویں صدی میں قیامت کا آنا ایک مغالطہ تھا, نہیں تھا. اس وقت کے لوگ تو دھوکہ کھا گئے, بھئی جو اصل مسیح نہیں آتا تو یہی صحیح, یہ جو مغالطہ کھا گیا. اب اس کو آئے ہوئے 100 سال ہو گیا, مرزا غلام احمد کی موت پر ایک پوری صدی گزر گئی, تو جب اب تک قیامت نہیں آئی, اب تک قیامت نہیں آئی, اب تک سلیب نہیں ٹوٹی, اب تک خنزیر کا کھانا ختم نہیں ہوا, تو اس کیا یہ کافی ثبوت نہیں کہ اس کا دعویٰ غلط تھا؟ تو آپ حضرات سے اتنا التماس ہے کہ جب کبھی کسی قادیانی سے ملاقات ہو تو صرف یہی سوال کر دیا کریں کہ جی سلیب ٹوٹ گئی یا ہے, خنزیر دکانوں پر بک رہا ہے یا نہیں. اور ایک اور نشان بتا دوں, دھیان سے سنیں کہ مسیح کے آنے پر سانپوں کے اندر زہر کی تاثیر نہیں رہے گی. جس طرح بچے کھیلتے ہیں گیند سے, اس طرح سانپوں سے کھیلتے ہیں. نبی پاک نے فرمایا طالب سریانوں کی سیاحت, بچے کھیلیں گے سانپوں سے مگر سانپ ان کو ڈسیں گے نہیں. تو ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ تم تو کہتے ہو کہ مرزا غلام احمد سچا ہے, تو اگر وہ سچا ہے تو کبھی اس طرح بھی تو ثبوت دے دو کہ ہاتھ میں سانپ اور ڈر دیکھو یہ ڈرتا نہیں. اگر پتہ نہیں وہ ڈس ہی جائے, پھر بھائی اگر ڈس ہی جائے تو پھر تمہیں تو بات خود مجھے ہمیں کہنے کی ضرورت ہی نہیں.